अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल से दुआ सहारा केस की लेटेस्ट अपडेट्स के साथ आपको खुशामदीद कहती हूँ। कल ज़हीर के वकील की तरफ से एक दरख्वास्त दायर की गई थी और वो ये थी कि बच्ची को अदालत में पेश किया जाए। और आपको बताती चलूँ कि जब चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में कोई भी शख्स उनके हवाले किया जाता है, कोई भी बच्चा उनके हवाले किया जाता है, तो उनकी ये ड्यूटी होती है कि वो उसको 24 घंटे के अंदर अंदर अदालत में पेश करते हैं। तो अदालत ने फिर कल हुक्मनामा जारी किया था कि बच्ची को कल सख्त सिक्योरिटी में अदालत लाया जाएगा। तो उसके हवाले से जो है वो अदालत में आज बच्ची को पेश किया गया था और आप ये खुसूसी मनाज़िर जो हैं वो देख ही रहे होंगे। तो जब उसे अदालत में पेश किया गया तो पुलिस की जानिब से सहाफ़ियों को धक्के भी दिए गए, उन पर जो है वो बंदूक भी तानी गई और उनको जो है वो उस बच्ची से पीछे करते हुए बहुत से सहाफ़ियों को पुलिस जो है वो दिखाई दी, क्योंकि जो कुछ नामनहाद सहाफ़ी और यूट्यूबर्स हैं वो बहुत फजूल किस्म के सवालात जो हैं वो बच्ची से पूछने की कोशिश कर रहे थे। इसके अलावा अदालत की तरफ से हुक्मनामा जारी किया गया था कि जब बच्ची को पेश किया जाए तो उससे किसी को भी मिलने ना दिया जाए, और इसके अलावा जब उसको अदालत में पेश किया जाए तो फ़रीक़ैन के वकला के अलावा कोई भी और मौजूद ना हो। तफ्तीशी अफसर मुतासरा को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करे। इसी वजह से उसको आज सुबह 10:30 बजे अदालत में तकरीबन पेश किया गया और बहुत सख्त सिक्योरिटी में उसको अदालत में पेश किया गया, जैसा कि आप देख ही रहे होंगे। तो कुछ नाम नहाद सहाफ़ी और जो यूट्यूबर्स हैं वो बहुत ही भोंडे किस्म के सवालात करने शुरू हो गए और उसको आवाज़ें कसना शुरू हो गए, आवाज़ें लगाना शुरू हो गए, आवाज़ें लगा लगा कर जो है वो उससे सवालात पूछना शुरू हो गए, जो इसी मकसद के लिए कराची आए थे लाहौर से। तो उन्होंने अपना जो है वो इसी तरीके से सवालात करना शुरू कर दिए। तो आपको बताती चलूँ कि आफ्ताब अहमद की अदालत में बच्ची को पेश किया गया और काफ़ी सख्त सिक्योरिटी में उसे पेश किया गया था, जैसे कि अदालत की तरफ से ऑलरेडी हुक्मनामा जो है वो जारी किया गया था। तो अदालत में जाने के बाद उसको दरवाजे जो हैं वो बंद कर दिए गए और जो गैर मुतालिका जो लोग थे उन सबको बाहर निकाल दिया गया, यानी जो मुख्तलिफ वकला वहाँ पर मौजूद थे और जो मुख्तलिफ सहाफ़ी वगैरह उन सबको बाहर निकाल दिया गया, चूँकि अदालत की तरफ से पहले हुक्मनामा जारी हो चुका था कि सिर्फ बच्ची की तरफ से जो वकील हैं, जो सरकारी वकला हैं और ज़हीर का जो वकील है, सिर्फ वही अंदर होगा, इसके अलावा पुलिस अंदर होगी। तो ऐसा ही हुआ, सिर्फ जबरान नासिर सरकारी वकील और ज़हीर का जो वकील है और मज़ीद पुलिस के कुछ अहलकार वहाँ पर मौजूद थे। और फिर उसके बाद केस की समाअत शुरू की गई और जज ने चाइल्ड प्रोटेक्शन के जो अफसर हैं उनसे बच्ची के बारे में इस्तफसार किया कि बच्ची ठीक है, खुश है, आपकी कारकर्दगी से वो मुतमईन है या नहीं। और तो उन्होंने बताया कि वो इस सब कुछ से बहुत मुतमईन है, वो वहाँ पर बहुत खुशी से रह रही है और उसको कोई ऐसा मसला दरपेश नहीं है। तो फिर ज़हीर के वकील ने इस्तदा की कि बच्ची जो है अगर कोई और वो अपना वकील करना चाहे, मुंतखब करना चाहे, ज़ाहिर सी बात है कि उनकी यही कोशिश थी कि बच्ची जो है वो ये बयान दे दे कि वो सरकारी वकील से जो है वो मुत्तफिक नहीं है या उस पे उसको ट्रस्ट नहीं है, और फिर जो है ये वकील जो ज़हीर की तरफ से वकील है वही जो है वो बच्ची का वकील उसे मुंतखब किया जाए और फिर मज़ीद कार्रवाई आगे की जाए। लेकिन इन लोगों को ये भूल गया कि अदालत जो है वो दुआ को माइनर करार दे चुकी है और मज़ीद जो है वो उसका बयान नहीं लिया जाएगा, इसीलिए नहीं लिया जाएगा और मज़ीद बयान के लिए भी एक ख़ास स्पेशल को दरख्वास्त देनी पड़ती है, उसके बाद ही बच्ची का बयान लिया जा सकता था, जो कि अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो फिर जज साहब ने भी यही कहा कि हम बच्ची से चाइल्ड प्रोटेक्शन की कारकर्दगी के बारे में पूछने के लिए उसको यहाँ पर पेश किया गया है, और वो यानी कि ये पूछने के लिए कि वहाँ पर ठीक है और सब कुछ सारे मामला जो है वहाँ पर सेटल्ड हैं, वो उनसे मुतमईन है, खुश है या नहीं। तो इसलिए इस बात का कोई जवाब नहीं बनता। तो बच्ची जो है वो काफ़ी खुश और मुतमईन दिखाई दी, जैसे आप लोग सब देख ही रहे होंगे कि एक्चुअली इन लोगों का मकसद जो है वो कुछ और ही था। जो ये सारा गैंग है उसका मकसद सिर्फ यही था कि किसी तरीके से जो है ना, जो इन्होंने पहले से बच्ची को कुछ बातें जो उससे पहले लाहौर कराची मुंतकिल होने से पहले जैसे मीटिंग्स की जा रही थी, उसमें कुछ बातें जो हैं वो ऑलरेडी उसको समझा बुझा कर डेफिनेटली भेजी गई थी, ताकि और फिर उसके बाद दरख्वास्त भी इन्हीं लोगों की तरफ से दी गई थी कि 24 घंटे में चूँकि बच्ची चाइल्ड प्रोटेक्शन के अफसर ने पेश नहीं किया, तो अब वो उसको चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के जो अफसरान हैं वो उसको अदालत के सामने पेश करें। और उसका जो है वो ये चाह रहे थे कि वो उसका बयान किसी तरीके से लिया जाए ताकि जो उसको
باتیں کہی گئی تھیں, جو سمجھا بجھا کر بھیجا گیا تھا, جو اس کا برین واش کر کے بھیجا گیا تھا, تو وہ وہی باتیں جو ہمیشہ سے اس کے منہ سے وہ جھوٹ بلواتے رہے ہیں, وہی باتیں جو ہے وہ عدالت کے سامنے بھی پیش کرے. وہ کوئی ایسا واویلا مچائے گی, کوئی ایسی بات کہے گی جو کہ مزید کیس پر جو وہ اثر انداز ہوگی, اور کیس جو ہے وہ مزید مختلف رخ اختیار کرے گا. لیکن ایسا کچھ بھی دیکھنے میں نہیں آیا. اول تو دعا کا بیان ہی نہیں لیا گیا, لیکن اس سے جب چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے افسر سے پوچھا گیا کہ وہ یہاں پر خوش ہے, مطمئن ہے, تو انہوں نے بھی یہی بتایا کہ اس بچی کو یہاں پر کوئی مسئلہ, کوئی تکلیف پریشانی نہیں ہے, بلکہ وہ یہاں پر بہت مطمئن اور خوشی سے رہ رہی ہے. اس کے علاوہ جی جب کمرہ عدالت کی سے باہر نکلے, سماعت جو ہے وہ ختم ہو گئی کیس کی, تو اس کے بعد مزید جبران ناصر سے نے پریس کانفرنس کی, اور پریس کانفرنس میں آپ دیکھیں گے, بلکہ دیکھ ہی رہے ہوں گے کہ بہت کچھ بدتمیز یوٹیوبرز جو کہ لاہور سے یہاں سے کراچی گئے تھے خاص اسی مقصد کے لیے کہ کیس کو مزید الجھایا جا سکے اپنے بھونڈے سوالات سے, تو انہوں نے کچھ ایسا ہی کیا, اپنے عجیب و غریب بھونڈے سے سوال کرنا شروع کر دیے, جبران ناصر پر برسنا شروع کر دیا, بالکل ویسے جیسے وہ پچھلے بھی اپنی کچھ ویڈیوز میں اسی طرح کے سوالات, اسی طرح کے لہجے میں, اسی طرح کے بدتمیزوں والے لہجے میں سوالات کرتے ہوئے دکھائی دیے ہیں. تو آج بھی ایسا ہی ہوا, لیکن جبران ناصر صاحب جو کہ واقعی ایک اعلیٰ پائے کے وکیل ہیں, انہوں نے اپنے وقار میں کمی نہ کرتے ہوئے بہت ہی مناسب اور بہت ہی زبردست قسم کے اس یوٹیوبر کو جواب دیے, اور وہ منہ توڑ جواب دیے کہ اس یوٹیوبر کی بولتی بند ہو گئی. چند کلپس ہم نے آپ کے لیے رکھے ہیں, آپ بھی ملاحظہ کیجیے گا. بہت شکریہ. ایک سیکنڈ رکو نا, دیکھیں سنیں, یہ بھائی ابھی ایڈٹ کر کے یہ نہ بولتے ہیں کہ جبران ناصر جواب دیا بغیر چلا گیا, فرار اختیار کر لی, تو میں ان کی انٹیگریٹی پہ اگری کرتے ہوئے کہ پورا چلائیں گے, میں پورا جواب دوں گا. ہاں چلیں ٹھیک, آپ پورا سوال کر لیں, آپ پورا سوال کر لیں. سر ابھی تک یہ ثابت نہیں ہو پایا کہ بچے کو انجیکشن لگائے جاتے تھے, ابھی تک یہ ثابت نہیں ہو پایا کہ بچے کا تعلق جو ظہیر ہے اس کا تعلق ایک گینگ کے ساتھ ہے, یہ ثابت نہیں ہو پایا کہ بچی کو بیچنا چاہتے تھے, آگے کسی کوئی طوائف بنانا چاہتا تھا. یہ چیزیں میڈیا پہ کیوں پھیلائی گئی تھی, اس کا انصاف کون کرے گا؟ اچھا یہ مجھے بتائیے کہ یہ مجھے بتائیے بھائی کہ ٹریفکنگ ان پرسنس کی دفعات ہم نے لگائیں یا پہلے آئیو نے اپنے انٹرم چلان میں لگائی, پولیس نے لگائیں؟ ہم نے تو 364 کی ایف آئی آر کٹائی تھی, پولیس نے صرف پولیس نے انٹرم چلان کے اندر ٹریفکنگ ان پرسنس لگائی. میں نے تو نہیں دیکھا آپ نے آج تک جا کے اس کیس کے آئیو کا انٹرویو کیا ہو کہ کیوں لگائی تھی, وہ بتائے گا نا. تفتیش کس کا, مجھ سے پوچھ کے تفتیش نہیں کر رہا ہے وہ, پہلی بات. اس کے علاوہ جی یہ جو یوٹیوبرز ہیں, آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ کس طرح سے یہ اپنی ہر ممکن کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے کیس کو خراب کیا جا سکے, کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ اس طرح کا کوئی بیان سامنے آ سکے, کوئی ایسا ایکشن لیا جا سکے کہ کیس جو ہے نا وہ جو سیدھی سمت میں جا رہا ہے اس کو مزید ٹیڑھا کیا جا سکے. تو خواہشیں تو بہت ساری ہوتی ہیں, تو آپ کی خواہشات پر تو یہ چیزیں نہیں چلتی ہوتی, جیسا آپ چاہیں گے ویسے ہی بیان آنا شروع ہو جائیں, ویسے ہی عدالت جو ہے وہ فیصلے کرنا شروع کر دے, اور پھر یہ اپنے یوٹیوب چینلز پر بیٹھ کر عدالتی کارروائی کو غلط قرار دیتے ہیں. وکلا پر, ججز پر بہت ساری باتیں تک کرنا شروع ہو چکے ہیں, اور ان کے جو عدالتی فیصلے ہیں ان کے بارے میں باتیں بہت ساری کی جا رہی ہیں, جن پر جبران ناصر صاحب نے یہی کہا ہے کہ یہ کوئی معقول بات نہیں ہے کہ اس طریقے سے بیٹھ کر جو ہم جو ہماری عدلیہ ہے ہم اس کا اتنا احترام کرتے ہیں, یہاں تک کہ عدالت کے احاطے میں کھڑے ہو کر بھی ہم اس کا اتنا احترام کرتے ہیں, اور جب بھی کوئی بات یا سوال ہم سے پوچھا جاتا ہے تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس طرح کا کوئی جواب نہ دیں جس سے عدلیہ کا جو وقار ہے اس میں کمی آئے. تو لیکن یہ لوگ جو ہیں وہ اپنے چینلز پر بیٹھ کر اس بات کو ملحوظ خاطر نہیں رکھتے, اور اب تو عدلیہ کے بارے میں, عدالتوں کے فیصلے جو اس کیس کے بارے میں آ رہے ہوں ان پر جو ہے وہ اعتراض کیا جا رہا ہے, انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں. تو مزید میرا خیال ہے کہ ان لوگوں کو کافی احتیاط سے کام لینا چاہیے, اور اس طرح کی باتیں اپنے چینلز پر بیٹھ کر, سوشل میڈیا پر بیٹھ کر اس طرح کے الزامات اور باتیں عدلیہ کے بارے میں نہیں کرنی چاہیے. اور آج ہم نے یہ بھی دیکھا کہ پولیس نے کس طرح سے صحافیوں پر جو ہے وہ بندوق تانی. میرا خیال ہے کہ یہ بھی کوئی اچھا رد عمل نہیں تھا پولیس کی طرف سے. بے شک ان کو کافی ٹائٹ سیکیورٹی کے لیے کہا گیا تھا, لیکن اس طرح سے صحافیوں کو دھکے دینا اور ان پر پولیس کی طرف سے جو ہے وہ بندوق تاننا, اس طرح کا جو رد عمل ہے وہ صحافیوں کے لیے کچھ پولیس کی طرف سے کچھ موضوع نہیں دکھائی دیا. تو میں بھی اس کی مذمت کرتی ہوں, اور ہم سب لوگوں کو اس کی مذمت کرنی ہی چاہیے. لیکن اس کے علاوہ جو یوٹیوبرز اور جو لوگ یہاں سے لاہور سے کراچی گئے تھے, ان کو بھی اپنے سوالات میں کچھ ایسے الفاظ اور ایسی باتیں استعمال کرنی چاہیے کہ جس سے کسی کی دل آزاری نہ ہو, اور پھر پولیس کو بھی ہے اس طرح کا رد عمل نہ اپنانا پڑے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اگلی اپڈیٹس تک کے لیے اللہ حافظ.